حضرت السلام علیکم میں اجی شاہجہاں ترین آپ سے مخاطب ہوں جو ترین آباد شاہ بکر ایش ہوتا ہے جہاں ہمارے ساتھی قدمی ہیں اس قدمی میں ہمارے ساتھ میرے چچزاد بھائی رہتے ہیں اس کے سوا کوئی غیر قدمی ہماری قدمی میں رہش وزیر نہیں سال 2017 سے اس قدمی کے اندر میرے چچزاد بھائی عبدالمنا کے ساتھ ایک مقام پر تنازع چلا آ رہا ہے جس کا کیس عدالت میں زیر سماعت ہے شام 6 بجے کے وقت چار گاڑی اور دو موٹر سائیکلوں پر تقریباً 15 سلاح بعد ہمارے گھر آئے اور مسکرم خان میں گھس کر آسر کے زور پر وہاں پر قبضہ جمایا اور مورچے قائم کر دیا ہمیں مرنے کی دھمکیاں دی ان تمام مسلح افراد کی سربراہی محمد عباس ولد محمد امین نامی شخص کر رہا تھا جبکہ یہ میری ذاتی زمین ہے اور میرے نام پر درج ہے جس کا ریکارڈ تحصیل آفس کوئٹہ میں موجود ہے یہ لوگ زبردستی میری جگہ پر راستہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس بات پر ہمیں مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں مذکورہ مکان کے بارے میں ہمارے سیگی ترین قبیلے کے سربراہ اجی عبدالرؤف ترین اور سردار محمد عمر ترین کی سربراہی میں قبائلی جرگے نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا تھا میرا چچازاد بھائی عبدالمنان اسے اپنے چچازاد بھائیوں کے علاوہ کسی بھی غیر آدمی یا غیر قوم پر فروخت نہیں کر سکتا معزز صحافی حضرات 18 مارچ کو جو ہی محمد عباس کی قیادت میں مسلح افراد نے اس مقام پر قبضے کے لیے آئے ہمارے گھروں کو گھیرے میں لے لیا اس موقع پر پولیس تانہ جناٹوں کے ایس ایچ او ایاز خان اپنی نفری کی عمرہ پہنچے اور پوری ایکشن لیتے ہوئے مکان پر قابض 14 مسلح افراد کو اسلحہ سمیت گرفتار کیا بعد ازاں اے ایس پی کینٹ میڈم فریگل ترین اسد خان ناصر شفقت جنجوا ایس ایس پی شوکت صاحب تھانہ جناح ٹون پہنچے اور ہم سے بیان لیا ان کی ہدایت پر تمام گرفتار ملزموں کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ان 14 مسلح اشخاص کے نام استغاثہ اور ایف آئی آر میں درج ہو گئے جس پر ہم ان تمام پولیس حکام کے مشکور ہیں جنہوں نے ہمیں خون خرابے سے بچایا صحافی حضرات چونکہ ہم شریف شہری ہیں اور کوئی جھگڑا یا خون خرابہ نہیں چاہتے مگر ہمیں اب بھی ان لوگوں سے خطرہ ہے جنہوں نے مقام پر قبضہ کیا پھر ان کی سربراہی کر رہے تھے یہ تنازع پہلے ہی قبائلی جرگے کے سامنے پیش ہو چکا ہے میں اپنے چچازاد بھائی عبدالمنان کے ساتھ اپنے قبیلے کے سربراہان اور متبرین پر مشتمل جرگے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں مگر قبضہ مافیا کو اس تنازع میں مداخلت کی اجازت نہیں دے سکتے یہ گروپ قبضہ مافیا ہے قبضہ مافیا کے خلاف 1 ماہ پہلے آئی جی پولیس کے ساتھ ہم وفد کی شکل میں ملاقات کر چکے ہیں اس کے باوجود یہ قبضہ گروپ ابھی تک شہر میں سرگرم ہے ابھی تک ان گروپ کے غیر قانونی قبضے جاری ہے آپ تمام صحافی حضرات سے یہ بات پوشیدہ نہ ہو کہ یہ قبضہ مافیا ہمارے چچازاد بھائی کے ساتھ ایک جیلی اسٹام پیپر کر کے ہماری چادری دیواری کے اندر موجود جگہ پر غیر قانونی قبضہ کر رہے ہیں یہ گروپ پہلے میل ملاپ کر کے جیلی اسٹام پیپر تیار کرتے ہیں اور پیسوں کے چکر میں لوگوں کی جائیداد جیلی طریقے سے بیچ دیتے ہیں جو کہ سراسر غیر قانونی عمل ہے